मोमिनो उसी अल्लाह की तरफ रुजू किए रहो और इससे डरते रहो और नमाज कायम करते रहो और मुशरिकों में ना होना और न उन लोगों में होना जिन्होंने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया और खुद भी फिरके फिरके हो गए। हर फिरका उसी में मगन है जो उसके पास है, और जब लोगों को तकलीफ पहुंचती है तो अपने परवरिदगार को पुकारती हैं उसी की तरफ रुजू करते हुए। फिर जब वो उनको अपनी रहमत का मजा चखाता है तो एक फरीक उनमें से अपने परवरिदगार के साथ शिरक करने लगता है ताकि जो हमने उनको बख्शा है उसकी नाशुक्री करें। सो खैर फायदा उठा लो, करीब तुमको इसका अंजाम मालूम हो जाएगा कि या हमने उन पर कोई ऐसी दलील नाज़िल की है कि फिर वो उनको अल्लाह के साथ शिरक करना बताती है, और जब हम लोगों को अपनी रहमत का मजा चखाती हैं तो वो इससे खुश हो जाती हैं, और अगर उनके अमाल के सबाब जो उनके हाथ हमने आगे भेजे हैं इन्हें कोई तकलीफ पहुंचे तो नाउमीद होकर रह जाती हैं। क्या इन्होंने नहीं देखा कि अल्लाह ही जिसके लिए चाहता है रज़्क़ फराख करता है और जिसके लिए चाहता है तंग करता है। बेशक इसमें ईमान लाने वालों के लिए निशानियां हैं, और उसी की निशानी में से है कि वो हवा को भेजता है कि खुशखबरी देती है ताकि तुमको अपनी रहमत के मजे चखाए, और ताकि इसके हुक्म से कश्तियां चलें, और ताकि तुम इसके फजल से रोजी तलब करो। और हमने तुमसे पहले भी पैगंबर भेजे तो वो उनके पास निशानियां लेकर आए। सो जो लोग नाफरमानी करते थे हमने उनसे बदला लेकर छोड़ा, और मोमिनों की मदद हम पर लाजिम थी। अल्लाह ही तो है जो हवा को भेजता है तो वो बादल को उभारती हैं, फिर अल्लाह इसको जिस तरह चाहता है आसमान में फैला देता और तबता कर देता है। फिर तुम देखते हो कि इसके बीच में से बारिश की बौंदें निकलने लगती हैं, फिर जब वो अपने बंदों में से जिन पर चाहता है इसे बरसा देता है तो उसी वक्त वो खुश हो जाती हैं। जबकि वो इसके बरसने से पहले यकीनन नाउमीद हो रहे थे। तो ऐ देखने वाले, अल्लाह की रहमत की निशानियों की तरफ देख के वो किस तरह जमीन को उसके मरने के बाद जिंदा करता है। बेशक वो मर्दों को जिंदा करने वाला है और वो हर चीज पर कादिर है। और अगर हम ऐसी हुआ भेजें कि वो इसके सबब खैती को देखें कि जर्द हो गई है तो उसके बाद वो नाशुक्री करने लग जाएं, तो तुम मर्दों को बात नहीं सुना सकते और ना बहरों को जब वो पैर फेर कर लौट जाएं आवाज सुना सकते हो, और ना अंधों को उनकी गुमराही से निकाल कर राह रास्त पर ला सकते हो। तुम तो इन्हीं लोगों को सुना सकते हो जो हमारी आयतों पर ईमान लाते हैं, तो वही फरमाबरदार हैं। और जिन लोगों ने अल्लाह की आयतों से और उसके सामने हाजिर होने से इनकार किया वो मेरी रहमत से नाउमीद हो गए हैं, और उनको दर्द देने वाला अजाब होगा कि उन लोगों के लिए ये काफी नहीं कि हमने तुम पर किताब नाज़िल की जो उनको पढ़कर सुनाई जाती है। कुछ शक नहीं कि मोमिन लोगों के लिए इसमें रहमत और नसीहत है। कह दो कि मेरे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह ही गवाह काफी है। जो चीज आसमानों और जमीन में है वो सबको जानता है, और जिन लोगों ने बातिल को माना और अल्लाह से इनकार किया वो ही नुकसान उठाने वाले हैं। और वही अल्लाह ऐसा है कि इसके सिवा कोई माबूद नहीं, दुनिया और आखिरत में उसी की तारीफ है और उसी का हुक्म चलता है, और उसी की तरफ तुम लिटाए जाओगे। क्यों भला देखो तो अगर अल्लाह तुम पर हमेशा क़यामत के दिन तक रात की तारीकी की रहे तो अल्लाह के सिवा कौन माबूद है जो तुमको रोशनी ला दे। तो क्या तुम सुनते नहीं कहो कि भला देखो तो अगर अल्लाह तुम पर हमेशा क़यामत तक दिन की रहे तो अल्लाह के सिवा कौन माबूद है कि तुमको रात ला दे जिसमें तुम आराम करो। तो क्या तुम देखते नहीं, और उसने अपनी रहमत से तुम्हारे लिए रात को और दिन को बनाया ताकि तुम इसमें आराम करो और इसमें इसका फजल तलाश करो, और ताकि शक्र करो। और जिस दिन वो उनको पुकारेगा तो कहेगा कि मेरे वो शरीक जिनका तुम्हें दावा था कहाँ हैं। और हम हर एक उम्मत में से एक गवाह निकाल लेंगे, फिर कहेंगे कि अपनी दलील पेश करो, तो वो जान लेंगे कि सच बात अल्लाह की है और जो कुछ वो इफ्तरार किया करते थे इनसे जाता रहेगा। भला किसने जमीन को करारगाह बनाई और उसके बीच नहरें बनाई और इसके लिए पहाड़ बनाए, और किसने दो दरियाओं के बीच ओट बनाई, ये सब कुछ अल्लाह ने बनाई। तो क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद भी है? हरगिज नहीं, बल्कि उनमें अक्सर इल्म नहीं रुकते। भला कौन बेकरार के इल्तिजा कबूल करता है जब वो उससे दुआ करता है, और कौन इसकी तकलीफ को दूर करता है, और कौन तुमको जमीन में अगलों का जानशी बनाता है। ये सब कुछ अल्लाह करता है। तो क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद भी है? हरगिज नहीं, मगर तुम बहुत कम गौर करते हो। भला कौन तुमको जंगल और दरिया के अंधेरों में रास्ता बताता, और कौन हवा को अपनी रहमत के आगे खुशखबरी बनाकर भेजता है। ये सब कुछ अल्लाह करता है। तो क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद भी है? ये लोग जो शिरक करते हैं अल्लाह की शान इससे बुलंद है। भला कौन खिलकत को पहली बार पैदा करता फिर इसको दोबारा पैदा करेगा, और कौन तुमको आसमान और जमीन से रिज़्क़ देगा है। ये सब कुछ अल्लाह करता है। तो क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद भी है? हरगिज नहीं। कह दो कि मशरिकों अगर तुम सच्चे हो तो दलील पेश करो। भला तुमने अपने परवरिदगार की कुदरत को नहीं देखा कि वो साए को किस तरह दराज करके फैला देता है, और अगर वो चाहता तो उसको बेहरकत थीरा रखता। फिर हम सूरज को इसका रहनुमा बना देती हैं,
پھر ہم اس کو آہستہ آہستہ اپنی طرف سمیٹ لیتی ہیں، اور وہی تو ہے جس نے رات کو تمہارے لیے پردہ اور نین کو آرام بنایا اور دن کو اٹھ کھڑے ہونے کا وقت ٹھہرایا، اور وہی تو ہے جو اپنی رحمت یعنی می کے آگے ہوا کو خوشخبری بنا کر بھیجتا ہے، اور ہم آسمان سے پاک لطیفہ اس سے شہر مردہ یعنی بنجر زمین کو زندہ کر دیں، اور تاکہ ہم وہ پانی بہت سے اور آدمیوں کو جو ہم نے پیدا کیے ہیں بلائیں۔ جو لوگ اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ مومنوں میں بے حیائی یعنی تہمت بدکاری کی خبر پھیلے، ان کو دنیا اور آخرت میں دکھ دینے والا عذاب ہوگا، اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ اور اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی کیا کچھ نہ ہوتا، مگر وہ کریم ہے، اور یہ کہ اللہ نہایت مہربان ہے، رحیم ہے۔ مومنوں، شیطان کے قدموں پر نہ چلنا، اور جو شخص شیطان کے قدموں پر چلے گا تو شیطان تو بے حیائی کی باتیں اور برے کام بھی بتائے گا، اور اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی مہربانی نہ ہوتی تو ایک شخص بھی تم میں پاک نہ ہو سکتا، مگر اللہ جس کو چاہتا ہے پاک کر دیتا ہے۔ اور نماز پڑھتے رہو اور زکوٰۃ دیتے رہو اور پیغمبر کے فرمان پر چلتے رہو تاکہ تم پر رحمت کی جائے، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ کہہ دو کہ مجھ پر اللہ کی طرف سے یہ وحی آتی ہے کہ تم سب کا معبود ایک ہی معبود ہے، تو کیا تم فرمانبردار ہو جاتے ہو؟ پھر اگر یہ لوگ منہ پھیریں تو کہہ دو کہ میں نے تم سب کو یکساں حکم الہی سے آگاہ کر دیا ہے، اور مجھ کو معلوم نہیں کہ جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ قریب آنے والی ہے یا اس کا وقت دور ہے۔ جو بات پکار کر کی جائے وہ اسے بھی جانتا ہے، اور جو تم چھپاتے ہو وہ اس سے بھی واقف ہے، اور میں نہیں جانتا۔ شاید وہ تمہارے لیے آزمائش ہو اور ایک مدت تک تم اس سے فائدہ اٹھاتے رہو۔ پیغمبر نے کہا کہ اے میرے پروردگار، حق کے ساتھ فیصلہ کر دے، اور ہمارا پروردگار جو بڑا مہربان ہے اسی سے ان باتوں میں جو تم بیان کرتے ہو مدد مانگی جاتی ہے۔ کیا تم خیال کرتے ہو کہ غار اور لوہا والے ہماری نشانی میں سے عجیب تھے؟ جب وہ نوجوان غار میں جا رہے تو کہنے لگے کہ آئے ہمارے پروردگار، ہم پر اپنے ہاں سے رحمت نازل فرما اور ہمارے کام میں درستی کے سامان مہیا کرنے۔ تو ہم نے غار میں کئی سال تک ان کے کانوں پر نیند کا پردہ ڈالے رکھا، یعنی ان کو سلائے رکھا، پھر ان کو جگہ اٹھایا تاکہ معلوم کریں کہ جتنی مدت وہ غار میں رہے دونوں جماعتوں میں سے اس کی مقدار کس کو خوب یاد ہے۔ ہم ان کے حالات تم سے صحیح بیان کرتے ہیں۔ وہ کئی نوجوان تھے جو اپنے پروردگار پر ایمان لائے تھے، اور ہم نے ان کو اور زیادہ ہدایت دی تھی اور ان کے دلوں کو مربوط یعنی مضبوط کر دیا۔ جب وہ کہنے لگے کہ ہمارا پروردگار آسمانوں اور زمین کا مالک ہے، ہم اس کے سوا کسی کو معبود سمجھ کر نہ پکاریں گے۔ اگر ایسا کیا تو اس وقت ہم نے بے عقلی کی بات کی، ان ہماری قوم کے لوگوں نے اس کے سوا اور معبود بنا رکھی ہیں۔ بھلا یہ ان کے معبود ہونے پر کوئی کھلی دلیل کیوں نہیں لاتے؟ تو اس سے زیادہ کون ظالم ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے؟ اور جب تم نے ان مشرکوں سے اور جن کی یہ اللہ کے سوا عبادت کرتے ہیں ان سے کنارہ کر لیا ہے تو غار میں چل رہو، تمہارا پروردگار تمہارے لیے اپنی رحمت وسیع کر دے گا اور تمہارے کاموں میں آسانی کے سامان مہیا کرے گا۔ اور جب سورج نکلے تو تم دیکھو کہ دھوپ ان کے غار سے دہنی طرف سمٹ جائے، اور جب غروب ہو تو ان سے بائیں طرف قطر آ جائے، اور وہ اس غار کے کشادہ حصے میں تھے۔ یہ اللہ کی نشانی میں سے ہیں، جس کو اللہ ہدایت دے وہ ہدایت یاب ہے، اور جس کو گمراہ رہنے دے تو تم اس کے لیے کوئی دوست راہ بتانے والا نہ پاؤ گے۔ اور تم ان کے متعلق خیال کرو کہ وہ جاگ رہے ہیں، حالانکہ وہ سوتی ہیں، اور ہم ان کو دائیں اور بائیں کرود بدلاتے تھے، اور ان کا کتا چوکٹ پر دونوں ہاتھ پھیلائے ہوئے تھا۔ اگر تم ان کو جھنک کر دیکھتے تو پیر پھیر کر بھاگ جاتے اور ان سے دہشت میں آ جاتے، اور اسی طرح ہم نے ان کو اٹھایا تاکہ آپس میں ایک دوسرے سے دریافت کریں۔ ایک کہنے والے نے کہا کہ تم یہاں کتنی مدد رہے؟ انہوں نے کہا کہ جتنی مدد تم رہے ہو تمہارا پروردگار ہی اس کو خوب جانتا ہے۔ تو اپنے میں سے کسی کو یہ روپی دے کر شہر بھیجو، وہ دیکھے کہ نفیس کھانا کون سا ہے تو اس میں سے کھانا لے آئے اور احتیاط سے آئے جائے، اور تمہارا حال کسی کو نہ بتائے۔ اگر وہ تم پر دسترس پالیں گے تو تمہیں سنسار کر دیں گے یا پھر اپنے مذہب میں داخل کر لیں گے، اور اس وقت تم کبھی فلاح نہیں پاؤ گے۔ اور اسی طرح ہم نے لوگوں کو ان کے تاکہ وہ جانے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، اور یہ کہ قیامت جس کا وعدہ کیا جاتا ہے اس میں کچھ شک نہیں۔ اس وقت لوگ ان کے بارے میں باہم جھگڑنے لگے اور کہنے لگے کہ ان کے غار پر عمارت بنا دو، ان کا پروردگار ان کے حال سے خوب واقف ہے۔ جو لوگ ان کے معاملے میں غلبہ رکھتے تھے وہ کہنے لگے کہ ہم ان کے غار پر مسجد بنائیں گے۔ آج لوگ اٹکل پچو کہیں گے کہ وہ 3 تھے اور چوتھا ان کا کھٹا تھا، اور بعض کہیں گے کہ وہ 5 تھے اور چھٹا ان کا گتا تھا، اور بعض کہیں گے کہ وہ 7 تھے اور 8واں ان کا گتا تھا۔ کہہ دو کہ میرا پروردگار ہی ان کے شمار سے خوب واقف ہے۔ ان کو جانتے بھی ہیں تو تھوڑے ہی لوگ جانتے ہیں، تو تم ان کے معاملے میں بحث نہ کرنا مگر سرسلی بحث، اور نہ ان کے بارے میں ان میں سے کسی سے کچھ دریافت ہی کرنا، اور کسی کام کے نسبت نہ کہنا کہ میں اسے کل کر دوں گا،
مگر انشاءاللہ کہہ کر، یعنی اگر اللہ چاہے تو کر دوں گا، اور جب اللہ کا نام لینا بھول جاؤ تو یاد آنے پر لے لو۔ باقی حصہ پارٹ 3 میں بیان کیا گیا ہے، اور ان میں کتنا سچ ہے یہ تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔